السلام علیکم متی اللہ جان، ایم جے ٹی وی۔ براڈ شیٹ اسکینڈل، یہ براڈ شیٹ بنیادی طور پہ پاکستان کی ایک فائنانشل انٹیگریٹی کا وہ نقشہ ہے کہ جس کو دیکھ کر شرم آتی ہے۔ ایک طرف ایک فوجی حکمران، ایک ڈکٹیٹر جنرل پرویز مشرف نے حکومت پر جب قبضہ کیا تو سیاستدانوں اور خاص کر ہٹائے گئے وزیر اعظم نواز شریف اور شریف خاندان کو بدنام کرنے کے لیے اور اپنی بغاوت، فوجی بغاوت اور آئین سے سنگین غداری کا جواز پیدا کرنے کے لیے جو الزامات گھڑے، نہ صرف الزامات گھڑے، الزامات لگائے، بلکہ ایک غیر ملکی کمپنیوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کیا کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم کے خلاف ثبوت اور شواہد باہر سے اکٹھے کیے جائیں۔ اتنا دباؤ تھا اور پروپیگنڈا اور مس انفارمیشن اتنی تھی کہ براڈ شیٹ نامی ایک غیر ملکی کمپنی کو ہائر کیا گیا کہ نواز شریف اور دوسرے سیاستدانوں کے احساسوں کا، بیرون ملک احساسوں کا پتہ چلایا جائے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت سے سیاستدانوں کے احساس ضرور تھے اور نواز شریف کی بھی ہیں اور آصف زرداری کے بھی ہیں، مگر پھر جو معاہدہ کیا گیا اس کی شرائط کچھ ایسی تھی کہ اپنی ذاتی چپکلش اور دشمنی کے اندر پاکستان کی ریاست اور ملک کے اداروں کو بھی بدنام کیا گیا۔ اب جو لندن ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے حال ہی میں، جو کہ براڈ شیٹ کو، جس فیصلے کے مطابق پاکستان کی حکومت نے اور نیب کے ادارے نے معاہدے کی خلاف ورزی اور ہرجانے کے طور پہ $28 ملین سے زائد کی رقم ادا کرنی ہے، اور وہ رقم پاکستان کے بینک اکاؤنٹ سے، لندن میں یو بی ایل کے بینک اکاؤنٹ سے نکال لی گئی، زبردستی لے لی گئی ہے لندن ہائی کورٹ کے آرڈر سے۔ اتنی ہزیمت اور اتنی بے عزتی پاکستان کی ریاست کی، اس کی وجہ کیا تھی اور کون تھی؟ کیا اس کی وجہ وہ کرپٹ سیاستدان ہیں جنہوں نے اثاثے باہر رکھے ہیں، یا وہ فوجی ڈکٹیٹر حکمران تھا کہ جو اپنے اقتدار کا جواز بنانے کے لیے، سیاستدانوں کو کرپٹ ثابت کرنے کے لیے غیر ملکی کمپنیوں کا سہارا لے رہا تھا اور ایک ایسا معاہدہ کیا کہ جس میں پاکستان کا اور ریاست پاکستان کا ہر حال میں بدنامی بھی تھی اور مالی طور پہ نقصان بھی تھا؟ آج جو تفصیلات لندن ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد سامنے آ رہی ہیں، اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ جنرل مشرف کے دور میں جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو تھا، اس نے ایک ایسا گھٹیا معاہدہ کیا کہ جس کے بعد پاکستان کی عزت آج تار تار ہو گئی ہے لندن ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق۔ اس معاہدے میں یہ تھا کہ جو بھی اثاثے غیر ملکی ہوں یا پاکستانی ہوں، جو براڈ شیٹ نامی کمپنی جن کو ڈسکور کرے گی، اور ایک اور کمپنی بھی تھی انٹرنیشنل ایسٹ ریکوری کمپنی، ان دونوں کمپنیوں نے جو بھی اثاثے ریکور کرنے تھے ان کا 20% جو ہے وہ براڈ شیٹ کمپنی کو ملنا تھا اور آئی اے آر انٹرنیشنل ایسٹ ریکوری کمپنی کو ملنا تھا، اور کبھی مسافی جو براڈ شیٹ کمپنی کا سربراہ تھا، جو اب جو مختلف ٹی وی چینلز پہ ہیرو بنا ہوا ہے، اس نے جس قسم کے انکشافات کیے ہیں، ان انکشافات میں نقصان جنرل مشرف کا نہیں جو شاید اب لندن میں بیٹھا ہے، بلکہ یہ نقصان ریاست پاکستان کا ہے۔ پاکستان کی عدلیہ کی بدنامی ہو رہی ہے، پاکستان کے نیب جیسے ادارے کی بدنامی ہے، جو خیر اس کا نیک نام تو کبھی نہیں تھا اور جنرل مشرف نے جس طرح اس کو استعمال کیا، مگر مالی طور پہ بھی پاکستان کے اکاؤنٹ سے زبردستی $28 ملین جو ہیں وہ نکال لیے گئے ہیں۔ بہت سے نام سامنے آ رہے ہیں اور ایک نام ان میں اس وکیل کا بھی ہے جو بڑے پاکستان کے انٹرنیشنل کیسز میں آربیٹریشن میں نمائندگی کرتا ہے، ایمر بلال صوفی نامی ایک وکیل ہے، جو کہ نیب کے بہاف پہ ایک ایسی کمپنی کے ساتھ 2008 میں اور ساتھ میں مذاکرات کرتا رہا ہے جس کا وجود ہی نہیں تھا، اور اس کمپنی کو $15 لاکھ ایمر بلال صوفی نے دلوائے کہ جو کمپنی پہلے ہی ڈیزال ہو چکی تھی، اور پھر اس کے بعد جو اصل مالک کمپنی تھی یعنی کیوی مساوی مساوی جو تھے وہ میدان میں آ گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ نے غلط بندے کو یہ ہرجانہ ادا کیا، اور لندن ہائی کورٹ کے فیصلے میں یہ ثابت ہو گیا کہ پاکستان کی حکومت نے، نیب نے اور ایڈوکیٹ ایمر بلال صوفی نے ملی بھگت کر کے یہ رقم یا تو اپنی مجرمانہ غفلت سے یا کسی لالچ کی وجہ سے یہ رقم ایک غلط کمپنی کو ادا کی۔ اور اس کے بعد جب کبھی مصفی منظر عام پہ آتے ہیں تو وہ ایک علیحدہ سے مقدمہ کرتے ہیں، اور آج مصفی نامی یہ شخص جو ہے پاکستان کی حکومت کو بلیک میل بھی کر رہا ہے، پریشرائز بھی کر رہا ہے، اور $28 ملین بھی لے کے جا چکا ہے، اور عمران خان کی، وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو یہ تو پتہ چل گیا ہوگا کہ بلیک میلنگ کس کو کہتے ہیں۔ ہزارہ کے شہیدوں کے لواحقین بلیک میلر ہیں، یا براڈ شیٹ نامی اس کمپنی کا سربراہ جو ہے وہ بلیک میلر ہے، جس کو اب پاکستان کی حکومت ایک بار پھر اسی کے ساتھ جو ہے نیا معاہدہ کرنے کے اشارے بھی دے رہی ہے اور اندیشہ دے رہی ہے۔ اس تمام کہانی کے اندر کون کون سے کردار تھے، کیا صورتحال تھی، اس کے اوپر آج ہم آپ کے ملاقات ایک انتہائی دلچسپ شخصیت سے کرانا چاہ رہے ہیں، پاکستان کے سابق اٹارنی جنرل اور پروسیکیوٹر جنرل نیب
ہمارے ساتھ موجود ہیں عرفان قادر صاحب. قادر صاحب آئیں تھوڑی دیر کے لیے, کچھ تاریخ پہ روشنی ڈالیں, اور سب سے پہلے تو آپ یہ تھوڑا وضاحت کر دیں کہ آپ کب سے کب تک نیب کے اندر پروسیکیوٹر جنرل رہے. جی میں پروسیکیوٹر جنرل رہا دسمبر 2003 سے لے کے دسمبر 2006 تک, اور میں غالباً پہلا پروسیکیوٹر جنرل ہوں جس نے اپنے 3 سال نیب میں مکمل کیے, سب سے پہلا اس وقت. اس کے بعد لوگوں نے کیے یا نہیں مجھے اس کا تو زیادہ نہیں پتہ, لیکن مجھ سے پہلے 3 سال کسی نے مکمل نہیں کیے تھے. ٹھیک ہے. اور آپ اٹارنی جنرل فار پاکستان کب سے کب تک رہے ہیں؟ جی یہ میں 2012 سے لے کے تو 2012 اپریل سے لے کے جون 2013 تک رہا. جی اچھا عرفان قادر صاحب پہلے تو آتے ہیں براڈ شیٹ کے ساتھ جو معاہدہ کیا جنرل مشرف کی حکومت میں, اور 2003 دسمبر میں ہی جب آپ نے جوائن کیا تو وہ معاہدہ منسوخ کر دیا گیا تھا. اس براڈ شیٹ پہلے تو بات تو آپ اپنی یہ رائے دیں کہ وہ معاہدہ جو تھا کیا وہ پاکستان کے مفاد میں تھا یا نہیں تھا, وہ معاہدہ کرنے والے کون لوگ تھے, کنہوں نے وہ معاہدہ ڈرافٹ کیا, کیا یہ ان کی انکمپٹنس اور نالائکی تھی کہ آج پاکستانی عوام کا $28 ملین جو ہے وہ ایک ایسے شخص کی جیب میں جا رہا ہے کہ جو شخص پوری دنیا میں حکومتوں کو اسی طرح دباؤ میں لا کے پیسے ہینٹتا ہے اور کانٹریکٹ کے ذریعے. ہاں میرے یہی امپریشنز ہیں کہ وہ معاہدہ جو ہے بہتر ہوتا کہ نہ ہوتا, کیونکہ بعد میں پاکستان کو یہ معاہدہ منسوخ کرنا پڑا تھا, تو چونکہ منسوخ کرنا پڑا تھا اسی چیز سے یہ چیز ظاہر ہو جاتی ہے کہ ہمیں یہ معاہدہ ان سے نہیں کرنا چاہیے تھا. اور اس کے بعد جو بھی ہمارے ان سے تنازعات ہوئے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں, اور جس قسم کے انہوں نے سٹینڈ لیا اس ساری چیز میں اور جس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں اس سے ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ یہ جو کمپنی ہے یہ براڈ شیٹ اور یہ آئی اے آر اور اس کے جو کرتے دھرتے ہیں یہ لوگ کسی طرح سے بھی کم از کم مجھے یہ کلین لوگ نظر نہیں آتے. اچھا عرفان قادر صاحب بطور پروسیکیوٹر جنرل آج آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جب لندن ہائی کورٹ جو ہے اپنے فیصلے میں یہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان کی جو جنرل مشرف کی حکومت تھی وہ نواز شریف کے ساتھ کسی قسم کے معاہدے اور سیاسی مصلحت اور مفاہمت کی وجہ سے اب مزید اس معاہدے کو جاری رکھنا نہیں چاہتی تھی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کیا اس میں کوئی سیاسی مفادات بھی تھے جنرل مشرف کی حکومت کے کہ انہوں نے اس معاہدے کو ختم کیا؟ دیکھیں اس وقت یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ جنرل مشرف کی حکومت کا جو فوکس تھا وہ میاں صاحب پہ تھا. میاں صاحب تو جا چکے تھے, میاں صاحب پہ تو اگر کوئی فوکس تھا تو وہ عدالتوں کا تھا, وہ جانے کا ایک معاہدہ بھی ہوا تھا, عدالتوں نے ان کے خلاف فیصلے بھی کیے تھے پاکستان میں اور اس کے بعد وہ چلے گئے تھے. تو لہٰذا جنرل مشرف ایز سچ انہوں نے تو میاں صاحب کے خلاف کوئی ایسی یعنی فوکس نہیں کیا یا ان کو ٹارگٹ نہیں کیا تھا, بعد میں وہ خود ہی چلے گئے تھے ملک چھوڑ کے اور عدالتوں نے فیصلے دیے تھے, اور یہ وہی عدالتیں ہیں جن کو کہ بعد میں میاں صاحب نے بحال بھی کروایا ہے, وہ بھی ساری چیز آپ کے سامنے. چلیں وہ تو بہت بات کی بات ہے. یہ بتائیں کہ کبھی موسوی جو براڈ شیٹ کے مالک ہیں وہ انٹرویو میں کہتے ہیں کہ جنرل مشرف ان کو آکسفورڈ یونیورسٹی کی ری یونین میں ملا اور انہوں نے کہا کہ مسٹر موسوی میں کیا کرتا, میں نے سپریم کورٹ نے الیکشن کرانے کا حکم دیا 2002 میں, اور وہ تمام کروکس جو ہیں, اور کروکس کا اور اگر اردو میں کہا جائے کن ٹوٹے بدماش اور بدعنوان لوگ جو ہیں وہ دوبارہ حکومت میں آ گئے ہیں. جنرل مشرف نے یہ بات کی اور یہ ویڈیو پہ ریکارڈ بھی ہوئی ہے موسوی کے مطابق. تو آپ پھر بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جنرل مشرف نے نیب کو جو ہے وہ کسی نیک نیتی کے ساتھ استعمال کیا؟ دیکھیں جنرل مشرف نے کبھی بھی نیب میں انٹرفیئرنس ایز سچ نہیں کی. ایز سچ سے مراد کیا ہے؟ یعنی جہاں تک میرا تعلق ہے جو کچھ مجھے پتا ہے اس وقت کا, اسی چیزیں آپ کو بتاتے بھی نہیں ہوں گے. خیر جنرل حفیظ کے ہوتے ہوئے آپ سے وہ کیوں بات کرتے ہیں؟ یہ بات نہیں ہے, ایسی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جنرل مشرف کے سامنے اس وقت بہت زیادہ اہم ایشوز تھے بنسبت نیب کے. نیب کو ہی اس طرح سے کوئی بہت امپورٹنٹ ایشوز اس طرح کے جو انٹرنیشنل ایشوز جو اس وقت وہ ہینڈل کر رہے تھے اور سارے ملک کو چلا رہے تھے. نیب تو ایک ادارہ تھا جو کہ کرپشن کو روک تھام کے لیے احتساب ان کی ترجیحات میں شامل نہیں تھا جنرل مشرف؟ نہیں شامل تھا تو وہ انٹرفیئر نہیں کر رہے تھے, اسی لیے ان کی کوئی انٹرفیئرنس نہیں تھی. ان کا فوکس جو تھا وہ اور بہت ساری چیزوں پہ تھا اس وقت. اس وقت وہ ایک بہت بڑی ایک دنیا میں جو ایک بہت بڑی ایک تگ و دو چل رہی تھی جس کا کہ وہ حصہ تھے, وہ ایک ڈفرینٹ لیول پہ اس وقت وہ چیزیں, کیونکہ وہ آپ کے باس بھی رہے ہیں تو آپ یقینی طور پہ میں زیادہ آپ سے پریس نہیں کروں گا بات کرنی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے بطور پروسیکیوٹر جنرل نیب براڈ شیٹ میں جو اہداف تھے وہ تقریباً 200 افراد کی فہرست تھی, ان اہداف کو آپ نے کیسے پیچھا کیا بطور پروسیکیوٹر جنرل نیب, اور آپ کی کیا رائے تھی اس وقت اس فہرست کے متعلق؟
دیکھیں یہ میرے آنے سے پہلے یہ معاہدہ ہوا تھا براڈ شیٹ کے ساتھ، آئی اے آر کے ساتھ، اور بعد میں میرے آنے سے پہلے ہی غالباً یہ منسوخ بھی ہو گیا تھا، اور کسی اسٹیج پہ میری نظر سے بھی یہ چیزیں گزری تھیں، اور میں آپ سے صرف امپریشنز شیئر کر سکتا ہوں، اور میرے امپریشنز یہی تھے کہ براڈ شیٹ کا جو کلیم ہے وہ کوئی بڑا مبہم بھی تھا، اور وہ جن شکوں پہ ریلائے کر رہے تھے اس پہ ضروری تھا کہ ان کی کاوشیں ہوں وہاں پہ، اور ان کی کوئی کاوش جو تھی اس وقت نیب کو نظر نہیں آئی تھی، حکومت کو نظر نہیں آئی تھی، اور اسی لیے چونکہ وہ اتنے سال انہوں نے گزار دیے بغیر کچھ کیے ہوئے، تو حکومت پاکستان نے وہ معاہدہ جو ہے وہ پھر وہ ختم کر دیا، اس کو ٹرمینیٹ کر دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ مجھے پتہ ہے وہ ٹھیک ٹرمینیٹ کیا گیا تھا، لیکن یہاں میں یہ کہوں گا کہ بہتر ہی ہوتا کہ اگر یہ معاہدہ ہوتا ہی نہ تو. تو جنہوں نے یہ معاہدہ کیا، کیا وہ پاکستانی خزانے کو نقصان پہنچانے کے ملزم نہیں ہیں؟ کیا ان کو گرفتار کر کے اسی طرح ان کے خلاف نیب میں مقدمہ نہیں بننا چاہیے؟ اس وقت کے نیب چیئرمین، اس وقت کے پروسیکیوٹر جنرل، اس وقت کے وہ لوگ جو اس فہرستوں کی تیاری میں ملوث رہے ہیں، اور وہ لوگ خاص کر جو آج $28 ملین جو ہے پاکستانی خزانے سے جرمانے کے طور پہ نکلوانے کے ذمہ دار ہیں، کیا ان کے خلاف مقدمے ہونے چاہیے؟ میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ میرے سامنے کوئی ایسے فیکٹس نہیں ہیں جہاں پہ کہ پتہ لگے کہ یہ کوئی جو معاہدے ہوئے تھے یہ کسی کوئی ملی بھگت سے ہوئے تھے، ایسی بات نہیں، میرا خیال ہے کہ نہیں تھی. اور مطلب یہ معصومیت میں ہو گیا، نادانی میں ہو گیا، کوئی اس میں وہ نہیں تھا. اس وقت میرا خیال ہے جنرل امجد صاحب جو چیئرمین تھے یا جو بھی ان کے ساتھ تھے اس وقت پروسیکیوٹر جنرل صاحب، ان کو غالباً یہ امپریشن دیا گیا ہوگا کہ جی یہ بڑے فرمز کام کی ہیں اور یہ بڑی ریکوریز کریں گی، جو کہ انہوں نے نہیں کی. تو انہوں نے تو نیک نیتی سے معاہدے کیے تھے نا کہ یہ ریکوریز کریں گی. اب اگر انہوں نے نہیں کی تو اس میں نہیں سمجھتا کہ فاروق آدم مرحوم کا کوئی قصور تھا یا جنرل امجد کا کوئی قصور تھا، تو ہمیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ ان کو دینا ہوگا تا وقتے کہ آپ ایسے شواہد لائیں. اس بینیفٹ آف ڈاؤٹ کی قیمت انوالومنٹ تھی نہیں، اس بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو آپ ایک جرنیل کو اور فاروق آدم کو دے رہے ہیں، اس کی قیمت پاکستان کے عوام کیوں بھرے ہیں $28 ملین؟ کیا یہ جنرل امجد اور فاروق اعظم کی جیب سے نہیں نکالنی چاہیے؟ نہیں، آپ نے تو مرزا غالب کا وہ شعر یاد کرا دیا، مگس کو باغ میں جانے نہ دیجیے خون نہ حق پروانے کا ہوگا. تو ایسی بات نہیں ہے، بہت سی کاوشیں کی جاتی ہیں، اینڈ میں وہ کامیاب ہوتی ہیں اور یا ناکام ہوتی ہیں، لیکن یہاں پہ یہ ضرور ہوا ہے کہ جن لوگوں نے بعد میں جو پیسے دیے ہیں ان کو یا ان سے نیگوشیٹ کیا ہے، ان لوگوں کو میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر وہ نہ کرتے تو کوئی بات ہی نہ آتی جنرل امجد پر یا فاروق آدم مرحوم پر. تو ایڈوکیٹ احمد بلال صوفی، جنہوں نے نیگوشیٹ کیا اور $15 لاکھ ایک ایسی کمپنی کو دے دیے جو کہ براڈ شیٹ کمپنی کا نمائندہ نہیں تھا مسٹر جیمز، اور وہ کمپنی ڈیزالو ہو چکی تھی، تو ایڈوکیٹ احمد بلال صوفی کو یہ معاملات طے کرنے کے لیے کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ ملاقاتیں لندن ہائی کمیشن میں کرتے رہے؟ دیکھیں یہ چیز تو میرا خیال ہے بیسٹ جواب احمد عمر بلال صوفی صاحب، اور قانون دان آپ رائے تو رکھتے ہیں نا کہ کیا ڈیو ڈیلیجنس کسے کہتے ہیں؟ وہاں پہ ڈیو ڈیلیجنس میں سمجھتا ہوں اس طرح کے معاملات میں کافی مشکل ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ جو اسموک اسکرینز بنائی جاتی ہیں جس طرح سے یہ کارپوریٹ کلچر ہے اور جس طرح سے باہر کی دنیا میں کمپنیاں بنائی جاتی ہیں، جیسے براڈ شیٹ بنی پھر ڈیزالو ہو گئی، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ بیچ میں آ گیا اور اس نے کہا جی براڈ شیٹ تو ڈیزالو ہو گئی تھی لہٰذا اس کو یہ سارا کلیم دے کیسے دیا گیا اس وقت، اور وہ کمپنی جو تھی جس کو کلیم دیا گیا اس سے اصل کمپنی کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ساری اسموک اسکرینز جو ہیں ان کو دیکھنے کی ایکسپرٹیز، کم از کم پاکستان میں اتنے بڑے فراڈ کو دیکھنے کی ایکسپرٹیز میرا نہیں خیال کہ ہمارے پاس وہ ہے ابھی. ہمیں اس کو زیادہ غور سے اس چیز کو مزید دیکھنے کی ضرورت ہے. فرحان قادر صاحب، آپ اپنے سارے ساتھیوں کو کلین چٹ دیتے جا رہے ہیں. ایڈوکیٹ احمد بلال صوفی کی کیا ذمہ داری تھی؟ کیا ذمہ داری تھی ایڈوکیٹ احمد بلال صوفی کی؟ نہیں، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ احمد بلال صوفی کو صاحب کو کسی نے آتھرائز کیا، اور اگر کیا تو انہوں نے کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ کیا. وہ سارے ڈاکومنٹس جب تک میں نہ دیکھوں میں ایسے ہی ان کو مورد الزام تو نہیں ٹھہرا سکتا. آپ پروسیکیوٹر جنرل ہیں نیب میں، اور کیا آپ کے ہوتے ہوئے یہ سیٹلمنٹ نہیں ہوئی تھی اس جعلی براڈ شیٹ کے ساتھ؟ میں جب تک پروسیکیوٹر جنرل رہا ہوں میں ایک ہی منترا کہتا رہا ہوں کہ لیٹ 10 گلٹی مین میں اسکیپ، لیسٹ 1 انوسینٹ شوڈ سفر.
اور میں یہ کہتا رہا ہوں کہ اگر ایک انوسینٹ کو آپ نے ناحق پھنسا دیا تو آپ نے ساری انسانیت کو پھنسا دیا. لہذا میں تو بڑا کیئرفل ہوتا تھا کہ کسی پہ بھی اگر کوئی کیس بننا ہوتا تھا تو میں کبھی اس چیز کی پرواہ نہیں کرتا تھا کہ میڈیا کیا سمجھتا ہے یا کیا نہیں سمجھتا. میں وہی چیز کرتا تھا جو میرا ضمیر سمجھتا تھا. آپ کے اوپر تو ہم بات نہیں کر رہے, ہم تو براڈ شیٹ کے حوالے سے بات. یہ کس کا قصور ہے؟ 28 ملین ڈالر کی نقصان کون پورا کرے گا آپ بتائیں؟ یہ تو ہمیں ڈھونڈنا ہے نا آپ کے کون پورا کرے گا. آپ کے خیال میں کیسے یہ کیا جا سکتا ہے؟ کس کس طرح ڈھونڈا جائے اس شخص کو؟ یہ اس طرح ڈھونڈا جا سکتا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں یہ چیز دیکھنی ہے کہ یہ جو نیگوسیشن ہوئی تھی, جو کہ ایک غلط آدمی کو جو دے دیا گیا تھا, اتنا پیسہ دے دیا گیا تھا, جو 15 لاکھ ڈالر دیے گئے, پھر 22 لاکھ ڈالر دیے گئے, 37 لاکھ ڈالر, 22 کروڑ جو ہے ڈالر بنتے ہیں, 22 ملین ڈالر, اور پھر 28 ملین ڈالر ہوئے. 2 کروڑ 20 لاکھ, سوری. جتنے بھی اماؤنٹس ہیں اس کو آپ دیکھ لیجئے گا, یہ تمام اماؤنٹس جب دیے گئے تو یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ڈیو ڈیلیجنس جو ایکسرسائز کرنی چاہیے تھی, اور اب ہمیں دیکھنا ہے کہ آیا انہوں نے ڈیو ڈیلیجنس ایکسرسائز کی یا نہیں کی. لیکن آپ کا کہنا یہ ہے کہ جو ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے تحت وہ نہیں کی گئی, ٹھیک ہے نا جی؟ تو اس میں بالکل واقعی ٹھیک ہے, اگر اس طرح کی ڈیو ڈیلیجنس اگر نہیں ہوئی کسی سے, کوئی یا تو کسی نے ڈیلیبریٹلی یہ نہیں کیا یا کسی سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے, وہ کمپیٹنٹ انف نہیں تھا, تو اس چیز کا بالکل پتہ لگانا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کمیٹی جو بیٹھی ہوئی ہے, آپ کا اس میں کوئی رول نہیں؟ نہیں, مجھے اگر یہ ٹاسک دیں گے تو میں بھی اپنا رول کروں گا. میں اس میں بتا دوں گا دیکھ کے کہ بھائی کس نے کس کا قصور ہے اور کس نے کیا. بہت شکریہ ایڈوکیٹ عرفان قادر, جو کہ سابق اٹارنی جنرل اور سابق پروسیکیوٹر جنرل نیب بھی رہے ہیں 2003 سے 2006 تک. آج صبح میں نے ایڈوکیٹ عمر بلال صوفی صاحب کو فون کیا اور میں نے کہا کہ آپ نے نیگوشیٹ کیا مسٹر جیمز کے ساتھ اس براڈ شیٹ کمپنی کے نام پہ جو پہلے ہی تحلیل ہو چکی تھی, ڈیزالو ہو چکی تھی, تو کیا آپ کو پتہ نہیں تھا؟ لندن ہائی کورٹ کی ججمنٹ میں لکھا ہے کہ مسٹر جیمز نے بتایا نہیں, مگر کیا ہمارے پاکستان کی نمائندگی کرنے والا نیب اور اس کے وکیل ایڈوکیٹ عمر بلال صوفی, اس کی ذمہ داری نہیں بنتی تھی کہ سیٹلمنٹ جو 2008 میں وہ کرنے جا رہے ہیں, 7 اور 8 میں, وہ معلوم کریں کہ جس بندے کو وہ 15 لاکھ ڈالر دینے جا رہے ہیں وہ بندہ نمائندگی کس کی کر رہا ہے؟ وہ ایک انٹرنیشنل ایسٹ ریکوری کمپنی کے نمائندہ بھی تھے اور براڈ شیٹ کمپنی کی نمائندگی بھی انہوں نے دعویٰ کیا, جو کہ غلط تھا, جو کہ لندن ہائی کورٹ کی ججمنٹ میں آ گیا کہ وہ براڈ شیٹ جو ہے وہ تحلیل ہو چکی تھی اور اس کے بہاف پہ وہ 15 لاکھ ڈالر نہیں لے سکتے تھے. مگر ایڈوکیٹ عمر بلال صوفی کو کس نے یہ نیگوشیشن کرنے لندن میں بھیجا؟ عمر بلال صوفی کو بتایا کیوں نہیں گیا کہ یہ جو براڈ شیٹ کمپنی ہے یہ 2007 میں تحلیل ہو چکی ہے؟ عمر بلال صوفی نے خود بغیر مسٹر جیمز کے اور براڈ شیٹ کمپنی کے اتھارٹی یا پاور آف اٹارنی کو ویریفائی کیے بغیر کیسے 15 لاکھ ڈالر کی حامی بھر لیں؟ اور میں نے جب ان سے پوچھا کہ یہ 15 لاکھ روپے کی رقم دینے سے پہلے آپ نے سارے حقائق چیک کیوں نہیں کیے, انہوں نے کہا مجھے نیب نے بتایا نہیں تھا کہ کمپنی ڈیزالو ہو چکی ہے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ مجھے اس کا نہیں پتہ. میں نے کہا پھر آپ نے کیسے پاکستانی عوام کے 15 لاکھ ڈالر جو ہیں آپ نے بغیر, کہتے کہ جس تقریب میں یا جس ملاقات میں وہ چیک ہینڈ اوور کیا گیا میں تو اس میٹنگ میں نہیں تھا, سٹ پنجا میں تو کہہ ہی نہیں سا. اب یہ ایڈوکیٹ عمر بلال صوفی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو چیک دیا گیا میں اس میٹنگ میں نہیں تھا, خود کو بیچ سے نکال رہے ہیں, مگر جو طے ہوا کہ چیک دینا ہے وہ سب کچھ ایڈوکیٹ عمر بلال صوفی نے مسٹر جیمز کے ساتھ طے کیا لندن ہائی کمیشن میں ملاقاتوں کے بعد. چیئرمین نیب نوید احسن, اس وقت کے پروسیکیوٹر جو تھے وہ کون تھے؟ اس وقت عمر بلال صوفی کو کس نے ہدایات دی تھی اور کون ذمہ دار تھا جو ہے وہ چیک ہینڈ اوور کرنے کا لندن ہائی کمیشن میں 2007 میں مسٹر جیمز کو؟ اور کون ذمہ دار تھا کہ اگر عمر بلال صوفی کی بات صحیح کر رہے ہیں کہ ان کو نہیں بلایا گیا اس میٹنگ میں جس میں چیک ہینڈ اوور کیا گیا؟ مسٹر عمر بلال صوفی ایڈوکیٹ جو ہیں وہ بہت سے سوالات کے جواب نہیں دے رہے, ٹیلی فون پہ انہوں نے مجھے نہیں دیے, مگر آنے والے وقتوں میں یقینی طور پہ یہ پوری پاکستانی قوم ان سے تفصیلی جواب کی توقع رکھتی ہے. براڈ شیٹ کا جو معاہدہ ہے وہ ایک چارج شیٹ ہے پاکستان کے فوجی حکمرانوں اور ڈکٹیٹرز کے خلاف, ہماری عدلیہ کے خلاف بھی, ہمارے ایف آئی اے اور نیب کے اداروں کے خلاف بھی. ایف آئی اے کا بھی اس لیے کہ جنرل مشرف نے آتے ہی ایک الزام لگایا کہ نواز شریف اور شریف خاندان 500 ملین ڈالر جو ایک بیگ میں لے کے سمگل کر رہا تھا ایٹمی دھماکوں کے فوراً بعد جب وہ فورن کرنسی اکاؤنٹ فریز ہوئے, مگر بعد میں انہیں اداروں نے کہا کہ ایسا کوئی کیس نہیں بنتا کیونکہ 500 ملین ڈالر ایک بیگ میں تو آ ہی نہیں سکتے. تو یہ لندن ہائی کورٹ میں سارا معاملہ ڈسکس ہوا, تو بے عزتی بھی ہوئی
جیب بھی کٹی گئی پاکستانی عوام کی، پاکستانی عوام کی بے عزتی بھی ہوئی، اور ہمارے ادارے جو ہیں وہ ننگے ہوئے، اور ان کے پوری دنیا میں جو ہے وہ بدنامی بھی ہوئی۔ اور اس کے اوپر یقینی طور پہ موجودہ نیب کو یا ایف آئی اے کو ایک تفتیش شروع کرنی چاہیے، اور جو مبینہ ملزم ہیں ان کو اسی طرح گرفتار کر کے عدالتوں میں ریمانڈ کے لیے پیش کیا جانا چاہیے، جیسا کہ اب سیاسی جو اپوزیشن ہے اس کے لیڈران کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ متعلق جان ایم جے ٹی وی سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔